मैं चाहता हूँ कि हम 100 साल या सवा सौ साल पीछे जाएं, ऑलमोस्ट 125 ईयर्स, और हम इवेंट्स को कैलकुलेट करें और देखें कि कौन कौन से ऐसे इंसिडेंट्स हुए हैं, और फिर हम डॉट्स को कनेक्ट करें तो आपको समझ में आएगी कि आज जो हमारे साथ हो रहा है ये रैंडमली नहीं हो रहा। अगर मैं आपको 300 साल पीछे लेके जाऊं और मैं आपसे कहूं कि देयर इज़ एन एम्पायर नोन एज ब्रिटिश एम्पायर, और वो सब कॉन्टिनेंट आना चाहती है और उनके प्लान्स बड़े हॉरिबल हैं, वो आपका लैंड ऑक्यूपाई करना चाहते हैं, वो जुल्म ज़्यादती करना चाहते हैं, तो हो सकता है कि कोई शख्स ये कहे कि ब्रदर यू आर ब्लफिंग, आप जो बात कर रहे हैं दिस इज़ फार फेच्ड, ऐसा नहीं हो सकता। लेकिन हिस्ट्री ने हमें बताया, हमें नज़र आया कि ये जो चीज़ मैंने आपके सामने रखी है, ये जो स्टेटमेंट है, दिस बिकेम द फैक्ट, ऐसा ही हुआ। और एक वक्त था दुश्मनाने इस्लाम जब वो प्लान करते थे तो वो छुप कर किया करते थे, वो अपने प्लान्स खुलम खुला लोगों को नहीं बताते थे। पर्टिकुलरली इन 1916 एंड 1917 जब साइक्स पीको एग्रीमेंट किया गया, वहाँ पे ब्रिटेन, फ्रांस और बाद में रशिया भी आ गया, और उन्होंने प्लान ये बनाया कि हम मुसलमानों के जो खित्ते हैं उनको डिवाइड करेंगे, ये तुम्हारा हिस्सा है, ये हमारा हिस्सा है। और फिर इन्होंने तय पाया कि हम इस इंफॉर्मेशन को लीक नहीं होने देंगे। और बहरहाल इंफॉर्मेशन थोड़ी बहुत जब लीक हुई, शरीफ हुसैन आया इनके पास और उन्होंने कंसर्न शेयर किया कि सुनने में तो बात ही आ रही है, आपने तो हमारे साथ कुछ और वादा किया। तो फिर उन्होंने तसल्ली दी कि नहीं नहीं, ये तो सिर्फ रूमर्स हैं, कोई ऐसी वैसी बात नहीं है। और फिर हमने देखा कि वो जो बात लीक हुई थी वो वाकई जेन्युइन थी, ऐसा ही हुआ। अब देखें, ये तो कुछ ऐसे साइंस और सिंबल्स हैं जो कि वक्त आने पे पता चले। मैं समझता हूँ कि समझदार बंदा वो है जब उसके सामने साइंस या सिंबल्स या कोई चीज़ें क्लैरिफाई हो जाएं तो उसको होशियार रहना चाहिए और उसको अकॉर्डिंगली प्लान करना चाहिए। जब आप 2026 की बात करते हैं तो आपको ऐसा सेक्रेटरी नज़र आता है कि वो अभी बयानिया दे रहा है, वो बात कर रहा है लोगों से और मैसेज को वो एड्रेस कर रहा है, एंड एट दैट पर्टिकुलर मोमेंट दिस पर्सन इज़ हैविंग अ क्रॉस ऑन हिज फोरहेड, प्लस साइन बना हुआ है उसके फोरहेड पे। लाइकवाइज डिफेंस सेक्रेटरी नज़र आता है और उसके बाजू पे काफिर लिखा हुआ है, और ऐसा शख्स भी मिलता है, वो भरे मजमे में वो एक मैप रखता है कि हमारा प्लान तो ये है कि हम लोग ये पूरे रीजन को ऑक्यूपाई करेंगे। और फिर आपको ऐसे स्टेटमेंट्स भी मिलती हैं कि अब मिडल ईस्ट में बहुत जल्दी चेंजेस आने वाली हैं, और ये भी स्टेटमेंट सुनने को मिलती हैं कि रिवर नाइल से लेके, दरियाए नील से लेके फुरात तक ये हमारा इलाका है। और फिर हम न्यूज़ में बार बार देखते हैं कि कुछ ऐसी जगह हैं जहाँ पे मोबिलाइजेशन की जाती है, वहाँ पे इनके जो वॉर टैंक्स हैं, और बार बार हैवी मोबिलाइजेशन की जाती है। व्हाट इज़ ऑल ऑफ दिस? आया ये सिर्फ एक रिहर्सल है जो की जा रही है? क्या ये इंडिकेशन नहीं है कि समथिंग बिग इज़ गोइंग टू हैपन? सो पॉइंट नंबर 1 इज़ कि कुछ ऐसे लोग पाए जाते हैं जो इतने सारे साइंस देखते हैं लेकिन फिर भी कंप्लेसेंट हो जाते हैं और अकॉर्डिंगली अपनी ज़िंदगी को नहीं गुजारते। अब हो सकता है कि एक बंदा कहे कि ब्रदर दे आर जस्ट ट्राइंग टू स्केयर अस, वो ना हमें सिर्फ डराना चाहते हैं। 1916 में जो प्लान बनाया गया, हो सकता है कि 5 साल बाद बंदा आए और वो कहे कि देखा ब्रदर दैट वाज रूमर, ये बिल्कुल सच बात नहीं है। लेकिन कुछ सालों बाद 1948 में एक ऑप्रेसिव रिजीम हमारे सामने आती है और ऑफिशियली डिक्लेयर किया जाता है कि ये भी एक स्टेट है, और उसके जो रिपरकशंस हैं हम आज भी फील करते हैं। यानी हमारे बहन भाई, हमारी माएँ, हमारी बहनें अभी भी कैंप्स में रह रही हैं, अभी भी बच्चों का कत्ल किया जाता है, और अभी भी उनके ऊपर बॉम्बिंग की जाती है। और हो सकता है कि एक शख्स ये कहे कि ब्रदर ये पॉलिटिक्स की बात है, मेरे साथ पॉलिटिक्स की बात ना किया करो, और जो पॉलिटिशियंस हैं ये उनका काम है, वो संभालें।
ایٹ لیسٹ یہ تو ہمارا حق بنتا ہے کہ ہم حالات کو سمجھیں اور غفلت میں اپنی زندگی نہ گزاریں، کیونکہ یہ بات آپ جان لیں، شر وہ رات دن کام کر رہا ہے، وہ کبھی نہیں چاہتا کہ اسلام آگے بڑھے، اسلام غالب آئے۔ اور یہی تو میسج ہے قرآن مجید کا۔ قرآن مجید ہمیں بار بار ریمائنڈ کرواتا ہے اور وہ ہمارے اندر نا اویئرنیس کریٹ کرنا چاہتا ہے۔ میں سورہ نساء کی آیت نمبر 102 آپ کے سامنے تلاوت کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلْيَأْخُذُوا حِذْرَهُمْ وَأَسْلِحَتَهُمْ، اے مسلمانوں، اے ایمان والو، you have to take precaution، تم نے کمپلیسنٹ نہیں رہنا، تم نے ہوشیاری دکھانی ہے، تم غفلت افورڈ نہیں کر سکتے، تم غافل نہیں رہ سکتے۔ وَدَّ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْ تَغْفُلُونَ عَنْ أَسْلِحَتِكُمْ وَأَمْتِعَتِكُمْ فَيَمِيلُونَ عَلَيْكُمْ مَيْلَةً وَاحِدَةً، اور یہ جو کفار ہیں، یہ جو دشمنان اسلام ہیں، یہ چاہتے ہیں کہ تم غافل رہو، یہ چاہتے ہیں کہ تم نیٹ فلکس اور گیمز کھیلتے رہو اور بس ٹائم ویسٹ کرتے رہو، اور جس وقت تم غفلت میں ہو یہ چاہیں گے کہ ایک بار ہی تم پر حملہ کر دیں اور تمہیں نقصان پہنچائیں۔ اور آپ نوٹ کریں گے کہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے پریکاشن 2 دفعہ مینشن کیا ہے، وَلْيَأْخُذُوا حِذْرَهُمْ، اور آخر میں بھی وَخُذُوا حِذْرَكُمْ، یعنی یو ہیو ٹو ٹیک نیسیسری ایکشنز، تم نے پریکاشنز لینی ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ قرآن مجید ہمیں بار بار یہود کے بارے میں بتاتا ہے، منافقین کے ٹریٹس کے بارے میں بتایا جاتا ہے، ہمیں نصارہ کے بارے میں بتایا جاتا ہے۔ The purpose of mentioning these people are that we should pay heed کہ ان کی کیا کوالٹیز ہیں اور یہ کیسے شروع ہی سے اسلام کو نقصان پہنچاتے آئے ہیں۔ اور اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے کہ ہم سب چاہتے ہیں کہ ہم بڑے پیسفل طریقے سے اپنی زندگیوں کو گزاریں، عافیت کے ساتھ ہم اپنی لائف کو انجوائے کریں اور ہم اپنی لائف میں آگے بڑھیں، بٹ وی شوڈ نو دیٹ وین ایور سم تھنگ بگ از ہیپننگ، تو اس کے لیے آپ کو تیاری بھی اکارڈنگلی ہی کرنی پڑتی ہے۔ اینڈ لیٹ اس ٹرائی ٹو موو آن ود دا پریکٹیکل اسٹیپس کہ ہمیں کرنا کیا چاہیے۔ پوائنٹ نمبر 1، اس سے پہلے کہ آپ کچھ بھی کریں، وی آل ہیو ٹو ڈو توبہ، ہم نے ریپینٹنس کی طرف آنا ہے، ہم نے توبہ استغفار کی طرف آنا ہے، ہم نے اپنے رب کے ساتھ اپنا ریلیشن سٹرونگ کرنا ہے۔ ہم افورڈ نہیں کر سکتے کہ ہم اپنے رب سے دور رہیں، ہم اپنے رب کو ناراض کر کے رکھیں۔ سو پوائنٹ نمبر 1 از وی ہیو ٹو ڈو توبہ اینڈ وی ہیو ٹو ڈو استغفار۔ اور یہ جو ہمارے اوپر بوجھ ہے گناہوں کا، اس سے ہم اپنی جان چھڑائیں۔ سو پوائنٹ نمبر 1 از دیٹ وی ہیو ٹو ڈو توبہ، اینڈ پوائنٹ نمبر 2، ہم اپنے آپ کو ایمان میں آگے بڑھائیں۔ یہ مہینہ رمضان کا مہینہ ہے، ہم قرآن کی ایکسٹینسولی تلاوت کریں، ہم اللہ کے نبی کی سیرت کو پڑھیں، ہم نیک اعمال میں آگے اپنے آپ کو بڑھانے کی کوشش کریں، عبادت میں ہم آگے بڑھیں، اسپیشلی یہ جو تراویح ہے، تراویح کو ہم مس نہ کریں۔ تو اپنے ایمان پہ کام کریں، اپنے اعمال کو بہتر بنائیں، عمل میں آگے نکلنے کی کوشش کریں۔ پوائنٹ نمبر 3 از ہسٹری کو پڑھنے کی کوشش کریں، ایٹ لیسٹ پچھلے 100 سال یا 125 سال کیا ہوتا آیا ہے اس کو سمجھیں اور اکارڈنگلی اپنی لائف کو آپ آگے گزاریں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ مینٹلی پریپیئرڈ رہیں۔ کبھی کبھار بندہ جب کمپلیسنٹ ہوتا ہے اور وہ اپنی لائف اپنے مزاج کے مطابق گزار رہا ہوتا ہے، اور اگر کوئی بڑا ایونٹ اس کے سامنے ہو تو اٹ ٹیکس ہم ایز اے سرپرائز، وہ شوق میں چلا جاتا ہے کہ میرے ساتھ کیا ہوا۔ یہ بات آپ جان لیں کہ جس زمانے میں ہم اپنی زندگیوں کو گزار رہے ہیں، اینی تھنگ کین ہیپن اینی ٹائم، سو ہیو دیٹ اویئرنیس اینڈ یو ہیو ٹو بی پریپیئرڈ فار اٹ۔ اپنے آپ کو تیار رکھیں، ایٹ لیسٹ مینٹلی یو شوڈ بی پریپیئرڈ کہ اگر کوئی ایسا ویسا معاملہ ہوتا ہے، میں نے کیسے اپنی لائف کو پھر آگے کنٹینیو کرنا ہے۔ اور ہو سکتا ہے کہ ہماری یہ باتیں جب کوئی بندہ سنے اور وہ کہے کہ آپ نہ دوبارہ توبہ استغفار کے بارے میں بتا رہے ہیں، ہمیں نہ کچھ پریکٹیکل سٹیپس بتائیں، یا وہی انفارچونیٹلی ہم نہ کبھی کبھار کچھ آیات پڑھتے ہیں اور شاید سنی انسنی کر دیتے ہیں، دیکھی اندیکھی کر دیتے ہیں، اور ابھی تراویح میں ہی ہم نے سورہ نحل پڑھی ہوگی، سنی ہوگی،